अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूँ आपका मेजबान औसाफ अली खान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 8 सितंबर का जलसा इस्लामाबाद को मुकम्मल तौर पर सील बंद कर दिया गया। कंटेनर्स लगाए गए 29 मुकामात पर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पाकिस्तान भर से कारकुनान आए। कितनी बड़ी तादाद में आवाम आए, कितना जमे गफीर था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी। बिल्कुल जलसा गाह के बाहर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर के साबिक सदर चौधरी असगर गुज्जर साहब MPA के साथ मौजूद हूँ। सर, सारा आपने एनालिसिस किया, आप स्टेज पे मौजूद थे, आपने ऊपर से एरियल व्यू देखा होगा, कितनी बड़ी तादाद में आवाम आई और कैसा जलसा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूं कि आज के दिन ये जलसा जो हुआ है, इसका हो जाना ही बहुत बड़ी बात है। जितनी गवर्नमेंट ने रुकावटें पैदा की, जगह जगह पे कंटेनर लगाए, इसके बावजूद मैं क्या समझता हूं कि लाखों की तादाद में यहाँ लोग इकट्ठे हुए हैं। हर तरफ से काफिले आ रहे थे, हर तरफ कंटेनर लगे हुए थे। लोग 5-5, 6-6 किलोमीटर गर्मी में पैदल चल के आए और उन्होंने इमरान खान की एक कॉल पर इस जलसे को कामयाब किया और इंशाल्लाह बहुत जल्द अब हम इमरान खान को रिहा करवाएंगे। अच्छा, मुझे बताइएगा, 1 लाख लोगों का जलसे में इंतजाम था और काफी कुर्सियां लगी, लाइटें लगी। जलसा का जो थी वो 2:30 से 3 बजे तक फुल हो चुकी थी। मरसद रात की जगह फुल हो चुकी थी, बाहर भी आवाम खड़ी हुई थी। कितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं? 1 लाख से ऊपर थी, 1 लाख से कम तादाद थी, 50,000 तादाद थी, 1 लाख थी, 1.5 लाख थी? आपके कितना एस्टिमेट है, कितना तादाद थी? देखिए जी, ग्राउंड फुल हो चुकी थी। खवातीन वाला जो हिस्सा था वो भी फुल हो चुका था और जितने लोग जलसा गाह में थे इससे ज्यादा लोग बाहर खड़े थे। बहुत बड़ा जलसा था। अगर ग्राउंड में 1.25 से 1.5 लाख अफराद के बैठने की जगह थी तो इससे ज्यादा लोग बाहर थे और ये हमने बड़े शॉर्ट टाइम पे जलसा किया है। लाहौर से बड़े काफिले आए हैं। हमारे हर टिकट होल्डर ने अपनी शकल से बढ़कर काम किया है और अल्लाह के फजल करम से PTI इमरान खान की क़यादत में मुत्तहिद है और हमारा एक ही मिशन है कि हमने जल्द अज जल्द अपने लीडर, इंटरनेशनल लीडर और अवाम के दिलों की धड़कन इमरान खान को जल्द अज जल्द अडयाला जेल से रिहा करवाना है। जलसा कामयाब था जोशी साहब? जलसा में जलसा कामयाब था? कामयाब, सिर्फ कामयाब, सुपर हिट जलसा था ये। इतने शॉर्ट टाइम पे ग्राउंड को उखाड़ा गया, हमारी लोकेशन चेंज की गई। पहले संजरानी में दूसरी साइड पे था, वहां से हमने स्टेज उठाया, फिर पुलिस लेगी, कई काम हुए, लेकिन इसके बावजूद लोगों का जमे गफीर, लोग इमरान खान की आवाज पर लब्बैक कहते हैं और वो इमरान खान के हर हुक्म के पाबंद हैं। क्योंकि आपने देखा जितनी महंगाई हो गई है, इन 2 सालों में लोगों का जीना मुश्किल हो गया है। लोग एक वक्त की रोटी खाना छोड़ गए हैं और बिजली के बिल और महंगाई ने लोगों की कमर तोड़ दी है। अच्छा, मुझे बताइएगा, कितने इंटरनेट की बंद था, रास्ते बंद थे, कंटेनर लगे हुए थे, GT रोड बंद था, ये फैजाबाद मोड़ से लेकर जितने 29 मुकामात से जाए तमाम बंद थे, इंटरनेट की बंदिश थी और बहुत से जो मसले मसाइल थे। इस सब का कोई फर्क पड़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे पर? देखिए जी, गवर्नमेंट जो भी कर सकती थी उन्होंने हर ओछा हथकंडा अपना इस्तेमाल किया है, लेकिन इसके बावजूद PTI के कारकुन वो इमरान खान की हर आवाज पर लब्बैक कहते हैं। जब भी खान साहब ने उन्हें पुकारा है, उन्होंने कभी खान साहब को मायूस नहीं किया और जितनी मर्जी है इससे डबल रुकावटें भी खड़ी कर लेते, जलसा फिर भी इंशाल्लाह इतना ही कामयाब होना था। थोड़े से साथ साथ अवाम भी यहाँ पे मौजूद है। ये कैदी नंबर 804 बच्चे ने भी शर्ट पहनी। सर, कैसा जलसा था? बहुत जबरदस्त जलसा था जी। अभी आप ये देखेंगे कैदी नंबर 804 की जेल के अंदर ये दाड़ का ये पोजीशन है कि अवाम इतनी निकली है। जब वो कैदी नंबर 804 जेल से बाहर आएगा तो आप देखें यहाँ दुनिया जमा होगी। ये सर, और भी कहाँ से आया सर? सर बकर से जलसे के लिए आए थे? जलसा के लिए आए थे सर। सर, ये खान साहब की दीवानगी बकर से। और कौन कहाँ से आए हैं जी? कहाँ से आए हैं सर? पेशावर से। पेशावर से आए हैं आप? हाँ। आप कहाँ से आए हैं जी? सर सिंध से। सिंध से आए हैं जी सर। चलो जी, ये देखिए ना यहाँ पे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कहाँ से आए हैं सर? पेशावर से सर जाए। पेशावर से आए हैं? हाँ जी। तो कैसे इधर पहुंचे आप लोग? हम तो इधर गाड़ी वाले है ना। अच्छा। हाँ, मैंने बोले चलो चक्कर आए, जल्द से पीछे जाएगा ना। अच्छा। देखेगा क्या पोजीशन है। वो खान साहब के रास्ते बंद थे, सारा रास्ते बने, अटक से लेकर इधर तक रास्ते बने। चले जी हाँ नाज़रीन, जैसा कि आप देख रहे हैं, और भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे के अगर आपको बताता चलूं तो जलसे के लिए पहले 2 बार वेन्यू तब्दील हुए, फिर ये तीसरी बार मिला। बिलाल मिर्जा साहब भी यहाँ पे मौजूद थे, लम्हा कवरेज कर रहे थे। मिर्जा साहब, कैसा जलसा था?
دیکھیں جلسہ کا آج جو آپ نے رات کی پوزیشن دیکھی ہے، اسلام آباد کے 29 سے زائد شاہراہ ایسی تھی جو انہوں نے مکمل طور پر بند کی ہوئی تھی، اور دوسرا انہوں نے انٹرنیٹ بندش تھی اور موبائل سروس بھی بند کی ہوئی تھی. اس کے باوجود بھی پاکستان تحریک انصاف نے پاور شو کیا اور حکومت کے دل کے اوپر کیا ہے. یہ اسلام آباد پہ مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ ہے اور مشترکہ گورنمنٹ ہے، آپ کہہ سکتے ہیں پیپل پارٹی کی ہے تمام، لیکن اس کے باوجود اسلام آباد میں لوگ ایک جمع غفیر نظر آیا اور لیڈرشپ نے جو ہے جتنے بھی کارکنان کٹھے، اس کے باوجود جتنی انہوں نے ایک ٹارگٹ جو انہوں نے سوچا ہوا تھا کہ 1 لاکھ بندے کا انتظام تھا. اس سے بھی زیادہ ہو گیا ہے. دوسرا میں آپ کو صاف بتاتا چلوں کہ یہ جلسہ صرف یہاں پر ہو جانا، یہاں پہ بندے نہ بھی آتے تو میں سمجھتا تھا یہ تحریک انصاف کی فتح تھی. کیسے؟ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کو کہیں بھی جلسے کی اجازت نہیں ملی. اس سے پہلے بھی آپ کو پتا تحریکیں چینج ہوتی رہی ہیں، لیکن آج کا جو جلسہ تھا یہ سمجھیں کہ آج انہوں نے حکومت کے سینے پر جو ہے کیل ٹھوک دیا ہے کہ اسلام آباد میں مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ ہے، مشترکہ گورنمنٹ ہے، وہاں پر جلسہ ہو رہا ہے. اور آپ نے دیکھا کتنی بڑی تعداد کے اندر، کتنی تعداد ہے آپ کے حساب سے؟ دیکھیں میرے حساب سے تو اگر دیکھا جائے نا تو آپ سڑکوں پر بھی بڑی تعداد کے اندر جو ہے لوگ دکھائی دے رہے تھے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ 80,000 کے قریب، 1 لاکھ کے قریب لگ بھگ جو ہے پبلک تھی، اور 1 لاکھ تک پہنچ کی. ہاں پہنچ گیا. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ بہت شارٹ ٹائم کے اندر، آپ کو رات سے ہم کوریج کر رہے ہیں، آپ دیکھ رہے تھے کہ پہلے سنجرانی کی دوسری سائڈ پہ تھا، وہاں پہ سٹیج آدھا تیار ہو چکا تھا، لیکن بعد میں پولیس کی جانب سے سٹیج کو اکھاڑا گیا اور انہوں نے دوسری جگہ پر ان کو کہا کہ آپ منتقل ہو جائیں. اس کے باوجود ابھی تک انتظامات مکمل نہیں تھے، نہ کرسیاں وہ لگ سکی، نہ سٹیج وہ اس طرح سے لگ سکا، نہ وہ ڈی جے سسٹم. ایک پاکستان تحریک انصاف کے سب سے زیادہ جو ہوتا ہے وہ جلسوں کے اندر ڈی جے کا تڑکا جو لگتا ہے، لیکن آج وہ نہیں. اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ اتنی بڑی تعداد کے اندر کراؤڈ پولر تھے کہ ایک کال پہ یہ اتنا بڑا جلسہ کیا. تو ابھی تو منارے پاکستان کا جلسہ ہونے جا رہا ہے، تو یہ کیا ہو جائے گا؟ اب لاہور میں جلسہ ہوگا انشاءاللہ ضرور ہوگا جی، 22 سپٹمبر کو. وہاں کے کیا ہونے جا رہا؟ اگر یہ جلسہ کامیاب ہوا ہے تو کیا ہونے جا رہا؟ اگر ناکام ہوا تو کیا ہونے جا رہا؟ لاہور کا جلسہ ناکام یہ ہوگا؟ والا اسلام آباد کا نہیں، یہ تو کامیاب ہو گیا پھر ماشاءاللہ. کیا ہونے جا رہا ہے؟ کتنا امپیکٹ ہوگا اس کا؟ اس کا زبردست امپیکٹ ہوگا. اور آپ دیکھیں گے لاہور میں کہ پورا لاہور اس دن جلسہ کا بنا ہوگا. لاہور میں عمران خان کے بہت دیوانے ہیں. آپ نے پتا لاہور کی ہم نے تمام سیٹیں جیتی ہیں، انہوں نے تو فارم 47 پہ سیٹوں پہ ہرایا گیا ہے. تو لاہور انشاءاللہ ہم پورا لاہور جو ہے وہ جلسہ گاہ بنا دیں گے. السلام علیکم جی. وعلیکم کہاں سے السلام. آئے سر؟ میں نوشہرہ سے جلسے کے لیے آئے تھے؟ جلسے کے لیے آئے تھے. ہمارے جو جلوس ہے نا وہ ابھی پہنچا نہیں ہے. میں نے ہم اس راستے پہ آئے، ہمیں یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ کنٹے کتنے لوگ ہیں آپ لوگ؟ نہیں، ہم تو ایک گاڑی ہے، باقی سارے جلوس میں جو گیا گھنٹہ پہنچ گئے کہ نہیں پہنچے؟ ابھی وہ راستے میں وہ کرے کہ ابھی ہم فاصلے پہ ہیں. ابھی آدھا گھنٹہ ابھی میں تک کیوں نہیں پہنچ پائے؟ کیا وجہ تھی؟ یار وہ ہزاروں لوگ ہیں، ہزاروں جگہ ابھی تو تقریباً پورے نہیں پہنچے. اچھا صاحب، آپ کے پی ٹی اے کے ابھی وہ کہہ رہے ہیں آدھے بندے تو رستے میں ہیں. راستے میں جی بے شمار جلوس ابھی آ رہے ہیں. اب مجھے بتائے سر، 29 جگہ پہ ان لوگوں نے کنٹینر لگائے ہوئے. ہر بندہ تو ایسا نہیں کرتا. ابھی اگر ہم ایسے پیدل جائیں نا، 2-4 بندے، ہماری گاڑی ہے، لوگ ہیں، ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے نا. ایک دفعہ انوسی دیتے ہیں اور پھر آپ ایسے آپ کتنے مشکل سے آئے ہیں یہاں پہ؟ دیکھو اٹک کا وہ ادھر کنٹینر لگے تھے، پھر وہ تھوڑا سا راستہ تھا چھوٹی گاڑی کے لیے، باقی سارے بڑی بڑی گاڑی نہیں. کہاں سے ہیں جی؟ فوٹا آباد سے آئے ہوں جی، ضلع باول نگر ہے اور تحصیل فوٹا آباد سے ہے. جلسے کے لیے آئے تھے؟ جلسے کے لیے آئے ہیں. 5 دن پہلے آئے ہیں. مجھے پہلے پتا تھا جلسہ ہو رہا ہے، لیکن وہ پہلے نہیں ہوا، ٹائم نہیں ملا. لیکن اب جلسہ ہوا ہے انشاءاللہ عمران خان کے لیے. ہمارے فوٹا آباد کی ابھی کچھ تعداد ہے جو باقی رہ گیا ہے. کوشش ہے ہمارے بھی، ہم فوٹا آباد میں بھی جلسہ کرائیں. اچھا جی، یہ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف پاکستان کے شہروں کی، پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا، ہر سائڈ سے نمائندگی اس وقت موجود ہے. اور کیونکہ لوگ آ رہے ہیں، لوگ جا رہے ہیں، اور خاصی تعداد میں عمران خان صاحب کے دیوانے پہنچے. اور ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف لاہور کے سابق صدر اور MP چودھری اسکر صاحب موجود تھے، اور ان کا بتانا تھا کہ جی 1 لاکھ پلس آڈینس تھی اور ہمارا جلسہ کامیاب تھا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان اوصاف علی خان کو اردو پوائنٹ کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.